سکواڈنے, لیکن یہ معمول نہ ہو بلکہ ہنگامی حالت اور مجبوری کی صورت میں. جی السلام علیکم. فیض بھائی دو سوال ہے, جو قنوت کے بارے میں آپ نے دو دعائیں بتائی, ایک سنت سے ثابت اور جو نارملی پڑھے جاتی, اگر وہ دونوں بھی دعا نہیں آتی تو ہم عربی کی جو دعا ہے جیسے صحت کی, جنت کی, دوزخ کی, ایسا ہاتھ اٹھا کر وہ دعا کر سکتے کیا وتر میں آخری رکعت میں؟ اور دوسرا جیسا آپ نے بولا کہ سورہ آل عمران کی 10 آیتیں آسمان کو دیکھ کے پڑھنی ہے, تو وہ وداؤٹ وضو اب یاد تو ہے نہیں, تو قرآن ہاتھ میں لے کے پڑھنا پڑے گا, تو وداؤٹ وضو ہم پڑھ سکتے ہیں کیا وہ؟ بھائی نے دو سوال کیے, ایک تو یہ کہ اگر قنوت نازلہ میں جو دعائیں سنت سے ثابت ہیں اگر کسی کو وہ یاد نہ ہو تو کیا وہ عربی زبان میں دعائیں کر سکتا ہے؟ تو یاد رکھیے, اگر کسی کو قنوت نازلہ کی جو ثابت شدہ سنت دعائیں ہیں یاد نہ ہوں تو وہ عربی زبان میں کوئی بھی دعا پھر کر لے ان شاء اللہ عزیز کو ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنت و فی الآخرت حسنت و قنا عذاب النار, ایک بار نہیں تین بار پڑھ لے, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اہم دعاؤں کو دو دو تین تین بار دہرایا کرتے تھے, تو وہ ایسا کر سکتا ہے. اور ایک بات یہ بھی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم قنوت پڑھتے تو قنوت کے آخر میں یاد رکھیے صحابہ سے عمل ثابت ہے کہ وہ صلی اللہ علیہ نبی وسلم پڑھتے تھے, نبی پر درود بھیجتے تھے آخر میں, ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی آپ اس میں اضافہ کر سکتے کہ یہ پڑھنے کے بعد وہ صلی اللہ علیہ نبی وسلم کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلامتی ہو, یہ آپ کر سکتے, تو آپ عربی میں وہ کر سکتے ہیں, ٹھیک. دوسرا یہ بھی بتا دوں آپ کو میں کہ سمجھ لیجیے اب عربی میں دعا ہی یاد نہیں ہے مجھے کچھ بھی, تو آپ کیا کرو؟ تو آپ تہجد جب پڑھتے ہیں تہجد کی نماز کے سجدے میں آپ جو زبان آپ کو آتی ہے اس زبان میں دعا کر سکتے ہیں. تہجد میں مطلب نفل نماز کے سجدے میں جو زبان آپ کو آتی ہے, اردو, ہندی, مراٹھی, تیلگو, پنجابی, ملیالم, کوئی زبان آتی ہے اس زبان میں کر سکتے ہیں, اور علماء نے اس کا جواز دیا ہے. سکھ حدیث کے الفاظ ہے بندہ سب سے قریب اپنے رب سے سجدے کی حالت میں ہوتا ہے, لہٰذا اللہ سے مانگو. اور عربی زبان کی کوئی خصوصیت نہیں ہے سوائے اس کے کہ آخری نبی عربی تھے اس لیے اللہ نے عربی میں قرآن اتارا, ورنہ عبرانی میں بھی کتابیں اتری ہیں, سوریانی میں بھی کتابیں اتری ہیں, اور دنیا بھر کی مختلف زبانوں میں ولیکل قوم ہاد, ہر زمین ہر زمانے پہ ایک نبی, تو اس کے ساتھ ولیکل اجل کتاب, ہر زمانے میں ہم نے کتاب اتاری, تو وہ کتابوں کی زبانیں مختلف تھیں, آخری نبی چونکہ عربی تھے لہٰذا قرآن عربی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ہر زبان کو سمجھتا, تو لہٰذا نفل نماز کے سجدے میں آپ اپنی زبان میں دعا کر سکتے ہیں. تو لہٰذا تہجد کے لیے اٹھیے, آخری رکعت کے اندر آخری سجدہ کیجیے, اس سجدے کے تسبیحات کے بعد اپنی دعا اللہ کے سامنے رکھیے. تو اگر عربی نہ بھی آتی ہو تو آپ کو میں نے حل اس کا دے دیا کہ اردو زبان میں بھی آپ, انگلش میں بھی آپ, اور بھی زبانوں میں بھی دعا کر سکتے ہیں, علماء نے اس کا جواز دیا ہے. بھائی کے سوال, آپ کے سوال کا دوسرا حصہ کیا تھا؟